बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको पता है कि तालीम के हवाले से मुख्तलिफ औक़ात में मुख्तलिफ चीज़ों की निशानदेही करता रहता हूँ, लेकिन पाकिस्तान के अंदर मेडिकल तालीम एक मुआशरती से ज़्यादा अब नफ्सियाती मसला। जो बच्चे इंटर के अंदर नंबर तो ले जाते हैं लेकिन मेरिट पे नहीं आ पाते, वो और अगर वो ज़बरदस्ती मेरिट से महरूम किए जाएं तो पूरी पूरी उम्र का रोग लग जाता है। पिछले साल भी ये शोरो वोगा हुआ, ये तमाशा हुआ, और हमने इसलिए एहतजाज नहीं किया या उसकी निशानदेही नहीं की कि ज़ाहिर है कि उस वक्त गवर्नमेंट ऐसी नहीं थी कि जिसको कोई अवाम का दर्द हो और जिसको कोई ख्याल हो लोगों का। उस वक्त तो सेल लगी हुई थी ना, तबादलों की सेल, दाखिलों की सेल, तकर्रियों की सेल, और नर्सनामे लिख के बैठे हुए थे गोगी बादशाह। तो इस वक्त चूंकि ऐसी गवर्नमेंट है जो मेरिट के ऊपर बिलीव करती है और मेरिट को हत्तल वसा उसके इतलाक की कोशिश करती है, तो इसलिए मैंने कहा कि जंजीर हिलानी चाहिए। देखिए, ये जो एमडी कैट का एग्ज़ाम है, मैं दिली तौर पे इसके खिलाफ। अगर आपने प्रोफेशनल डिग्री के लिए ये एग्ज़ाम रखना है तो बाकी डिग्रियों के लिए क्यों नहीं, पहली बात। और अगर आपने यही इसी तरह के एंट्रेंस एग्ज़ाम लेके बच्चों को अगली तालीम के अंदर लेके जाना है तो फिर ये बोर्ड्स बंद कर दीजिए। वहाँ पे जो आप अरबों रुपया खर्च कर रहे हैं वो बंद कर दीजिए। हर अदारा अपना एंट्री टेस्ट ले। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, ये डॉक्टर ताउर रहमान साहब का बेड़ा गर्क हुआ था, उसने ये एंट्री टेस्ट इंट्रोड्यूस करवाया था कि देखिए, फिर आपने बोर्ड के अंदर जो बच्चे से मेहनत करवाई है वो कहेगी। अब वहाँ पे एक बच्चा जो है वो 95% नंबर ले गया और एमडी कैट के अंदर उसके 81% नंबर आ गए और वो बेचारा दाखिले से रह गया, बल्कि 91% वाला भी रह जाता। ठीक है, बोर्ड के अंदर वो टॉपर्स के अंदर शामिल है बेचारा। यहाँ पे एमडी कैट वालों ने उसका बेड़ा गर्क कर दिया। और मैं जब ये कह रहा हूँ कि एमडी कैट वालों ने बेड़ा गर्क कर दिया तो मैं उसकी आपको चंद मिसालें देने के लिए हाजिर हुआ हूँ। पिछले साल भी मैं बच्चों से पूछता रहा कि हुआ क्या है। मैं जो पूछता सी होया कि ये तो रोना शुरू कर देंगे, सागे साल नाल बड़ा जुल्म होया। जुल्म की होया? वो इस दफा पता लग गया कि जुल्म की होया बच्चा। देखिए, कहा जा रहा है कि केमिस्ट्री है, इंग्लिश है और बायोलॉजी है। मेरा ख्याल है केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है और इंग्लिश है। इनके जो सवालात थे एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, वो सवालात जो थे वो बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड एजुकेशन आई ना, आप बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट की रिकमेंडेड बुक में से वो सवालात आए और उसका जो आगे आंसर दिया हुआ है बच्चा ने रटा लाया हो ऐसे वो सवाल और वो जवाब, वो सवालात गलत। ठीक है, अब ठीक है, उसके अंदर ऑप्शन है, अगर आपको किसी सवाल के ऊपर एतराज है तो आप उसको चैलेंज कर लीजिए। और अगर आप उसको चैलेंज करते हैं तो उसके लिए कोई फोरम होगा ना जी। अब पता ये चला है कि तकरीबन 6000 के करीब बच्चों ने ये 5 सवाल चैलेंज किए। ये सवालात जो थे ये गलत लिखे हुए थे, नीचे उन्होंने जवाब वही लिखा है जो रिकमेंडेड बुक में था, उसके टेक्स्ट के अंदर गलती कर। अच्छा, टेक्स्ट के अंदर आपने गलती की तो कोई उसका और मतलब निकलता होगा? नहीं। जो बच्चों के वालिदैन मेरे पास आए हैं उन्होंने कहा कि हमने यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर से पूछा है कि क्या ये सवाल दुरुस्त है। उन्होंने कहा नहीं, सवाल गलत है। ठीक है, और ये सवाल यूं है और इसका जवाब वो है जो आपका बच्चा लिख के आया। तो सवाल गलत। वो है ना शेर, किसी को अपने अमल का हिसाब क्या देते, सवाल सारे गलत थे, जवाब क्या देते। अब हुआ ये है कि सवाल ही गलत लिखा गया है, उसका जवाब बच्चा कोई भी लिख ले, कुछ भी लिख ले, जब सवाल ही गलत है। और बाज का तो गलती ऐसी होती है कि उसके नतीजे के अंदर उस तहरीर का कोई नया मतलब बन जाता, उसका कोई नया मतलब भी नहीं बनता। तो बच्चे ने फिर वही जवाब लिखना था ना कि यार इसका कोई और भी मतलब नहीं बन रहा। अगर यूनिवर्सिटी का केमिस्ट्री का प्रोफेसर कह रहा है कि इसका कोई और मतलब नहीं बनता, इसका मतलब वही है
جو بچے نے جواب لکھا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سوال بنانے والے سے غلطی ہوگی۔ اچھا، پھر یہاں تک نہیں ہوا، ایک بچے کے والد نے جا کے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز، جو یہ سارا ڈرامہ کر رہی ہے، اس کے جو رجسٹرار صاحب ہے ان سے باقاعدہ طور پہ پوچھا کہ حضور یہ جو ہوا ہے کتنی کی غلطیاں ہیں؟ انہوں نے کہا جی 5 غلطیاں تھیں سوالات کے اندر۔ انہوں نے کہا کتنے کے لوگوں نے شکایت کی ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ جی 6000 لوگوں نے شکایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کی کرنا ہے؟ تو کچھ بھی نہیں، یعنی 6000 بچوں نے، اور یہ وہ بچے ہیں جو شہروں میں یا اربن ایریاز میں رہتے ہیں۔ ابھی وہ دیہات، دور دراز دیہات سے بیچارے جو آئے ہوں گے، جنہوں نے یہاں پہ بیٹھ کے اکیڈمی مافیا کو پیسے دیے ہوں گے اور پھر وہ امتحان دے کے واپس بیچارے چلے گئے ہوں گے، ان کا شمار نہیں ہے۔ یہ وہ بچے ہوں گے جو قریب ترین ہوں گے جنہوں نے جا کے شکایتیں۔ بات پچھلی دفعہ بھی ہائی کورٹ گئی تھی، لیکن ہائی کورٹ والے نے اپنی ڈگریاں جعلی نے، تو انہوں نے اصلی ڈگری کے لیے کسی کو کیا سپورٹ کرتا ہے؟ انہوں نے اپنی ڈگریاں جعلی نے، اور ماں دی وجہ نال، پیو دی وجہ نال، دادے دی وجہ نال، نانے دی وجہ نال جج بنے ہوئے نے۔ تو لہذا پچھلی دفعہ بھی ہائی کورٹ نے کچھ نہیں کیا تھا، اور الحمدللہ اس دفعہ بھی بچے جائیں گے، اس دفعہ بھی کچھ نہیں ہوگا۔ میں نے یہ موقع غنیمت جانا کہ چونکہ اب مجھے پتا چل گیا، اچھا ہوا گیا، اب وہ جو سوال غلط آئے ہیں ان کا جائزہ لینے کے لیے کمیٹی بنائی گئی، اور وہی نلائق پانڈے جو تھے ان کو اس کمیٹی میں شامل کر دیا جو پیپر سیٹر ہے۔ وہ اپنی غلطی کیسے مانیں گے بھائی؟ کیونکہ اگر وہ اپنی غلطی مانیں گے تو ساری عمر کے لیے ان کے لیے پیپر سیٹنگ حرام، اس کے اوپر پابندی لگ جائے گی کہ پیپر سیٹر نہیں ہو سکتا۔ اب وہ اپنے پورے کیریئر کو سیکریفائز کرے اصولوں کے اوپر۔ اتنے تو کوئی لوگ نہیں نا اصول پسند ہوتے، مطلب کہ عام جو پڑھا، مطلب لائک ٹیچر جو ہوتا ہے وہ پیپر سیٹنگ وغیرہ، پیپر چیکنگ وغیرہ میں نہیں پڑھتا۔ اس کے لیے اور بڑے لیکچر دینے کی اور انٹرنیشنل کانفرنسز کے اندر ریسرچ پیپر پڑھنے کے مواقع ہوتے ہیں۔ یہ نلائق پانڈے ہوتے ہیں جو کہ یہ پیپر سیٹنگ وغیرہ میں آتے ہیں، اسی لیے تو اتنے بڑے بلنڈر مارتے ہیں۔ اب اگر وہ ٹیچر سچ کا ساتھ دے دے کہ ہاں جی میرے سے غلطی ہو گئی تھی، تو ساری عمر سے اپنے لیے پابندی لگوا لے، اتنا ظرف کسی میں نہیں ہے، نہیں کرے گا۔ تو یہ 6000 بچوں کے مستقبل کا معاملہ، جنہوں نے ساری عمر محنت کی۔ بچے نے 3 سال دی عمر کان چ پانا شروع کیتا، پیو نے بچے دے کہ میرا پتر بڑا ہو کے ڈاکٹر بنے، ٹھیک ہے، اور بیٹی کی کان کے اندر کہ میری بیٹی بڑی ہو کے ڈاکٹر بنے گی۔ اس نے محنت کی، 12 سال کی تعلیم کے بعد موقع آیا، بچے نے 96% یا بچی نے 97% نمبر حاصل کیے، اور یہ جو 5 سوال غلط ہیں اس کی باعث ایم ڈی کیٹ میں اس کے نمبر نیچے کھینچ کے آپ نے 92 پہ کر دی۔ جس نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں جانا تھا، یا جس بیٹی نے فاطمہ جناح یا کوئنز میڈیکل وہ کیا ہے جی، فاطمہ جناح میڈیکل کالج میں جانا تھا، اس کو آپ نے گھسیٹ کے ڈی جی خان میڈیکل کالج میں ڈال دیا، اور بعض تو میرٹ سے سلپ ہو گئے، وہ سرکاری کالجز کے میرٹ سے نیچے چلے۔ میں میڈیکل کی ایجوکیشن کے حوالے سے اکثر آپ کی سما خراشی کرتا رہتا ہوں، لیکن جو بچے محنت کر کے یہاں پہ آ گئے ان کو تو نفسیاتی مریض نہ بنائیے، خدا رہا اپنے اوپر نہیں تو ہمارے اوپر رحم کر دیجیے۔ تو میری گزارش ہوگی اپنی بہن محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے کہ پچھلی دفعہ تو یہ فراڈ ہو گیا، پچھلی دفعہ تو یہ ظلم ہو گیا سو ہو گیا، اس دفعہ تو وہ کم از کم اس کا نوٹس لیں، اور وہ نوٹس لے کے اس ایم ڈی کیٹ کا نتیجہ جو کہ اگلے 48 گھنٹے میں ڈکلیئر کرنے کی سازش ہو چکی ہے۔ جب میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو میری اطلاع کے مطابق اس وقت وہ میٹنگ ہو رہی ہے، اور اگلے 48 گھنٹے کے اندر وہ نتائج ڈکلیئر کرنے جا رہے ہیں۔ اگر سی ایم صاحبہ اس کا نوٹس لے لیں اور وہ جو ہیں یہ ایم ڈی کیٹ کا رزلٹ رکوا کے، یہ جو 5 غلطیاں ہیں جو کہ وہ کر سکتی، ٹھیک ہے، وہ 5 غلطیاں جو ہیں ان کو اگر اس کو کر دیا جائے، ریٹیفائی کر دیا جائے، تو میرٹ کا بول بالا ہوگا۔ 6000 سے زیادہ بچوں کا مستقبل جو یہ یو ایچ ایس کا جو میرا خیال ہے کہ سیاہ اعمال کا جو وی سی لگایا ہوا ہے آپ نے، یہ تباہ کرنے پہ تلا ہوا ہے، اپنے آپ کو اگلے کل سمجھتا ہے۔ تو اس لیے میں نے کہا کہ میں یہ اس فورم کے اوپر آپ کی توجہ دلاؤں۔ اگر آپ تک میرا یہ ولاگ پہنچ گیا ہے، اس کا نوٹس لے لیں، کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی
ان لوگوں نے یہی بلنڈر کر کے اسی طرح بچوں کے مستقبل سے کھیلا تھا، اور اس سال بھی یہ یہی کرنے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے تو وہ ٹیبلٹ بھی نہیں نا چلا کرتے تھے، اس امتحان کے اندر وہ ایک ایسی کمپنی کو دے دیا گیا تھا ٹھیکہ، عمران دور کے اندر، بزدار دور کے اندر، وہ بھی دیہڑی لگائی تھی کسی صاحب نے پی ٹی آئی میں سے، اس کی پھر کسی دن بات کریں گے۔ لیکن یہ تو آپ کر سکتے ہیں نا۔ میں نے کہا کہ ایک بہت اہم ایشو ہے، بچوں کے مستقبل کا معاملہ ہے۔ یہ جو بچے اس شعبے میں جاتے ہیں، یہ ہمارے معاشرے کی، ہمارے نظام تعلیم کی کریم ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ یہ کم از کم ان ٹیلنٹڈ لوگوں کے ساتھ یہ ظلم۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔